أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. شعبان کی آج 29 تاریخ ہے، ممکن ہے آج رمضان کا چاند نظر آ جائے اور کل سے پہلا روزہ ہو، نہیں تو پھر اتوار سے تو یقینی ہے. رمضان کا مہینہ بڑا عظیم مہینہ ہے، بابرکت مہینہ ہے، بخشش اور مغفرت کا مہینہ ہے. اللہ رب العالمین نے رمضان کے روزے مسلمانوں پر فرض کیے ہیں، اور ہم سے پہلے جو امتیں گزری ہیں ان پر بھی رمضان کے روزے فرض کیے گئے تھے. قرآن کریم کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے رمضان کے روزوں کی فرضیت کا ذکر کیا ہے، اور روزوں کی فرضیت کا مقصد تقوی اور پرہیزگاری بیان کیا گیا ہے. تقوی مومن کی سب سے قیمتی شے ہے، تقوی ہی تمام عبادات کا ماحصل ہے. تقوی ہماری زندگی میں آ جائے تو ہم کامیاب ہیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اگر تقوی نہیں آتا، ہمارے اندر پرہیزگاری نہیں آتی، اور ہم برائیوں سے اجتناب نہیں کرتے، تو ہماری زندگی بے مقصد زندگی ہے جس کا کوئی مقصد نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے مختلف عبادات کے ذریعے جو ہم پر فرض کی گئی ہیں، ہمارے اندر پرہیزگاری اور تقوی شعاری کا انہیں ذریعہ بنایا ہے. نماز اللہ نے 5 وقت فرض کی ہے، نماز کا مقصد بھی تقوی اور پرہیزگاری ہے، برائیوں سے اجتناب ہے. زکوٰۃ مالداروں پر، صاحب نصاب لوگوں پر فرض کی گئی ہے، تو اس کا مقصد بھی پرہیزگاری اور تقوی ہے. حج صاحب استطاعت مسلمانوں پر زندگی میں 1 مرتبہ فرض کیا گیا ہے، اس کا مقصد بھی تقوی اور پرہیزگاری ہے. اسی طرح نفلی عبادات ہیں، صدقات ہیں، خیرات ہیں، اخلاقیات ہیں، حقوق ہیں، یہ ساری چیزیں اسی لیے ہیں کہ ہم متقی بن جائیں، پرہیزگار بن جائیں، تقوی شعاری ہمارے اندر آ جائے. تقوی کیا ہے؟ تقوی برائیوں سے بچنے کا نام ہے. تقوی شرک کو چھوڑ کر عقیدہ توحید کو اختیار کرنے کا نام ہے.
تقوی بدعات و خرافات سے اجتناب کرتے ہوئے سنت کی پیروی کا نام ہے. تقوی جھوٹ فریب دھوکہ دہی سے اجتناب کرتے ہوئے سچائی اور صداقت کا نام ہے. تقوی جن لوگوں کے حقوق ہم پر عائد ہوتے ہیں ان کے حقوق ادا کرنے کا نام ہے. تقوی ماں باپ کی خدمت کا نام ہے. تقوی اپنی بیوی کے حقوق ادا کرنے کا نام ہے اور بیوی کے لیے شوہر کے حقوق ادا کرنے کا نام ہے. تقوی اپنے بچوں کے حقوق ادا کرنے کا نام ہے. تقوی پرہیزگاروں کی تقوی پڑوسیوں کے حقوق ادا کرنے کا نام ہے. تقوی قرابت داروں کی حقوق ادا کرنے اور ان کی خدمت کرنے ان کی خبرگیری کرنے کا نام ہے. تقوی کمزوروں کی مدد کرنے کا نام ہے. تقوی ہر طرح کی برائی سے اجتناب کرنے کا نام ہے. شراب سے بچنے کا نام ہے. جوئے سے دور رہنے کا نام ہے. شرک سے دور رہنے کا نام ہے. غرض یہ ہے کہ جتنی برائیاں ہیں چاہے ان کا تعلق عقیدے سے ہو عبادات سے ہو معاملات سے ہو اخلاقیات سے ہو ہر ایک طرح کی برائی سے بچنے کا نام تقوی ہے. روزے کو اللہ تعالیٰ نے حصول تقوی کا مقصد بیان کیا ہے سبب بیان کیا ہے کہ روزے کے ذریعے تقوی پیدا ہوتا ہے. تقوی روزے کے ذریعے کس طرح آتا ہے؟ نماز کے ذریعے کس طرح آتا ہے؟ زکوٰۃ اور حج اور صدقات و خیرات کے ذریعے کس طرح آتا ہے؟ اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر ان عبادات کو انجام دینے کے بعد بھی ہم پرہیزگار نہیں بنتے ہم تقوی شعار نہیں بنتے ہم سے برائی دور نہیں ہوتی تو سمجھنا چاہیے کہ ہماری عبادات میں کچھ کمی ہے کہیں نہ کہیں کوئی کھوٹ ہے کسی نہ کسی طرح کی کوئی ایسی چیز ہے جو یہ عبادات ہمیں تقوی کے قریب نہیں کر رہی ہیں بلکہ تقوی سے دور کر رہی ہیں. روزہ صیام صبح سے شام تک کھانے پینے سے اجتناب کرنا بھوکا رہنا بیوی سے قربت اور صحبت سے دور رہنا اسی کا نام صوم ہے اسی کا نام روزہ ہے. چغلی غیبت زبان درازی برائی سننے برائی کرنے اس سے بچنے کا نام روزہ ہے. صبر و استقامت پر قائم رہنے کا نام روزہ ہے. روزہ ہمارے لیے رمضان کا یہ پورا مہینہ ایک درسگاہ کی حیثیت رکھتا ہے ایک تربیت گاہ کی حیثیت رکھتا ہے. یہ پورا مہینہ جو شروع ہونے والا ہے ہمارے لیے ٹریننگ کا مہینہ ہے تربیت کا مہینہ ہے درس کا مہینہ ہے اور علم حاصل کرنے کا مہینہ ہے. کس طرح سے روزہ رکھ کر صدقہ و خیرات دے کر قرآن کریم کی تلاوت کر کے قیام کر کے فرائض کے ساتھ نفلی عبادات ادا کر کے تربیت ہماری ہوتی ہے زبان پہ کنٹرول کر کے حلال چیزوں سے ایک متعینہ وقت میں بچ کر دور رہ کر تربیت ہوتی ہے کہ ہم اسی طرح رمضان کے علاوہ ایام میں بھی فرما بردار بنیں ہماری اچھی تربیت ہو ہمارے اندر اچھائیاں آئیں ہماری زبان جب کھلے تو سچائی اور صداقت کے لیے کھلے ہماری زبان کھلے تو اس میں جھوٹ غیبت چغلی دھوکہ اس طرح کی برائیوں سے پاک ہو زبان ہمارا دل شرک سے پاک ہو خالص اللہ کے لیے عبادات انجام دی جائیں خالص اللہ کے لیے ہوں اللہ کی رضا کے لیے ہوں تو یہ تربیت کا مہینہ ہے. ہم میں سے وہ لوگ یقیناً خوش نصیب ہیں کہ جو تربیت حاصل کرتے ہیں موقع ملتا ہے تو اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہیں وقت کو برباد نہیں کرتے وقت کو ضائع نہیں کرتے. رمضان
نزول قرآن کریم کا مہینہ ہے. قرآن کریم جو اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، دستور عمل ہے، زندگی کا دستور ہے، جسے اس نے اپنے آخری نبی پر نازل کیا ہے، اس کی تلاوت، اس کی تفہیم، اس کے احکام پر عمل کرنا، اس کی تربیت حاصل کریں، جانیں اور سیکھیں کہ قرآن کریم میں ہمارے لیے کیا کچھ ہدایات ہیں. آج ہمارا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم نہیں جانتے کہ قرآن کریم میں کیا لکھا ہوا ہے، ہم نہیں جانتے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہدایات نازل کی ہیں وہ کیا ہیں، اور نہ جاننے ہی کی وجہ سے ہمارے اندر بہت ساری برائیاں ہیں. اگر ہم قرآن کریم کو صحیح معنی میں پڑھ لیں، قرآن کریم کا فہم حاصل کر لیں اور قرآن کریم کو سمجھ لیں تو کبھی شرک کے قریب نہیں جائیں گے، بدعات کے قریب نہیں جائیں گے، خرافات کے قریب نہیں جائیں گے، غیر اسلامی رسموں کے قریب نہیں جائیں گے. ہمارے درمیان جو اختلافات ہیں، چاہے وہ نسل کی بنیاد پر ہوں، رنگ کی بنیاد پر ہوں، علاقے کی بنیاد پر ہوں، زبان کی بنیاد پر ہوں، وہ نہیں ہوں گے. ہم سب آپس میں بھائی بھائی بن کر رہیں گے، اخوت قائم ہوگی، ایمان کی اخوت، اسلام کی اخوت، اور ہمارے درمیان سے ایک دوسرے کو غیر سمجھنے کی برائی ختم ہوگی، اپنائیت آئے گی اگر ہم قرآن کریم کو سمجھیں گے، قرآن کریم کا فہم حاصل کریں گے. اس لیے میرے بھائیوں، یہ مہینہ جو ہم پر سایہ فگن ہے، جو عنقریب شروع ہونے جا رہا ہے، جو اپنے ساتھ بے شمار رحمتیں، برکتیں، مغفرتیں لے کر آ رہا ہے، جو ہمارے لیے نیکیوں کا سیزن ہے، جس میں ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، سرکش شیاطین بند کر دیے جاتے ہیں، کتنا عظیم وقت ہے یہ. اس کی راتیں کتنی عظیم ہیں، اس کے دن کتنے عظیم ہیں، اس کے لمحات کتنے عظیم ہیں کہ ہم ان کا فائدہ اٹھائیں، ان سے ہم تربیت حاصل کریں، نصیحت حاصل کریں، اور اپنے آپ کو گناہوں سے پاک کر لیں، اپنے آپ کو ہم اپنی مغفرت کرا لیں، اپنے گناہوں کو بخشوا لیں. یہ موقع ہے ہمارے لیے. آپ دنیا میں رہتے ہوئے بازاروں میں، مارکیٹ میں کاروباری لوگ، دکاندار لوگ، بعض کمپنیاں اعلان کرتی ہیں، ایک پروگرام دیتی ہیں کہ اس تاریخ سے اس تاریخ تک فلاں چیز سستے داموں پر ہے، اتنی رعایت اس میں کی جا رہی ہے. لوگ دوڑ پڑتے ہیں، چلو بھائی جلدی چلو، ہم بھی لے کر آئیں، ہم بھی لے کر آئیں. دنیا حاصل کرنے کا کتنا شوق ہمارے اندر ہے، دنیا کی طلب اور دنیا کا حصول کتنا ہم لوگوں نے اپنے اوپر سوار کیا ہوا ہے کہ فائدے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. میرے بھائیوں، یہ دنیا ہے جو چند روزہ ہے، اور فانی ہے، یہ فنا ہو جائے گی، اسے بقا نہیں ہے. وہ آخرت کی زندگی جو باقی رہنے والی ہے، جس کے لیے بقا ہے، اور وہ بہترین زندگی ہے. لیکن کب؟ جب ہم اس دنیا میں، اس فانی زندگی میں اس کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے، اس کے لیے محنت کریں گے، اس کے لیے ہمارے اندر لگن ہوگی، تڑپ ہوگی، اور ہم یہ سوچیں گے کہ یہ موقع آیا ہے، اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے، مغفرت کا عام دروازہ کھلا ہوا ہے، گناہوں کی بخشش کا اعلان ہو رہا ہے، تو کیوں نہ ہم اس موقع کو غنیمت سمجھیں اور اس کا فائدہ اٹھائیں، اللہ سے توفیق بھی مانگیں اور فائدہ اٹھانے کے لیے اپنی کمر کس لیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مغفور تھے، بخشے بخشائے تھے، اس کے باوجود رمضان مبارک کی تیاریاں آپ کرتے تھے، اپنے آپ کو مستعد کرتے تھے عبادت کے لیے، اللہ کے سامنے گڑگڑانے کے لیے، اللہ کے سامنے رونے کے لیے، اللہ تعالیٰ کے دربار میں اپنے ہاتھ پھیلا کر دعائیں کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے تھے. اس لیے میرے بھائیوں، رمضان کا احترام کریں،
رمضان کے مہینے کی تعظیم و تکریم کریں. کس طرح سے؟ روزہ رکھ کر، قرآن کریم کی تلاوت کر کے، راتوں کو قیام کر کے، قرآن کریم کے معنی اور مفہوم کو سمجھ کر، اور برائیوں سے بچ کر، غریبوں کی مدد کر کے، اللہ کے راستے میں خرچ کر کے رمضان کا احترام کریں. رمضان میں مسلمان اپنے بچوں کو بھی روزہ رکھنے کی تربیت دیں. جو بچے سمجھدار ہو گئے ہیں، روزہ رکھنے قابل ہو گئے ہیں، 8-10-12 سال کے ہیں، بالغ نہیں ہیں، بالغ ہونے پر تو فرض ہو جائے گا، لیکن بلوغت سے پہلے بچوں کو عادت ڈالنے کے لیے روزہ رکھوائیں. اس کے لیے کسی ضرورت نہیں ہے کہ دعوت کا انتظام اس سال نہیں ہو پا رہا ہے تو اسے ٹال دیا اگلے سال کے لیے. بچے کی ننیحال سے اطلاع آ گئی کہ ذرا کام مندہ ہے، موقع نہیں ہے، اسے بڑھا دو آگے. تو روزہ خالص عبادت ہے، اور ایسی عبادت ہے، فرائض میں ایسی عبادت ہے جو بندے اور اللہ کے درمیان ہوتی ہے. آدمی نماز پڑھتا ہے، 2-4-10-20 آدمی دیکھ لیتے ہیں. ہم مسجد میں آتے ہیں با جماعت نماز پڑھنے کے لیے، تو جو ہمارے ساتھ نماز پڑھتے ہیں وہ دیکھتے ہیں اور ہم ان کو دیکھتے ہیں. زکوٰۃ بھی پورے طور پر چھپتی نہیں ہے، کتنا ہی چھپا لیجیے، کم سے کم اسے تو معلوم ہے جسے دی جا رہی ہے. اور حج کے لیے تو باقاعدہ ہم نمائش کرتے ہیں، آج کل اعلان ہوتا ہے، اور اس کے لیے باقاعدہ دعوتیں اور لمبے چوڑے پمفلیٹ ہوتے ہیں، کارڈ چھپتے ہیں دعوتوں کے، تو حج کا بھی اعلان ہو رہا ہے خوب. حالانکہ اس کی ضرورت نہیں ہے، یہ ریاکاری میں داخل ہے، اللہ محفوظ رکھے. لیکن روزہ ایسی عبادت ہے کہ جو بندے اور اللہ کے درمیان ہے. اسی لیے ایک حدیث قدسی ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، الصوم لی وانا اجزی بھی، بندے نے روزہ میرے لیے رکھا ہے اور میں ہی اس کا اجر عطا کروں. اللہ تعالیٰ خاص طور پر اعزاز بخشتا ہے روزہ رکھنے والوں کو. تو اس لیے میرے بھائیوں، رمضان کی تکریم کریں، روزوں کا مذاق نہ اڑائیں، روزوں کو سیاست کے لیے استعمال نہ کریں، روزوں کو نمائش کے لیے استعمال نہ کریں، روزوں کو تفریح کے لیے استعمال نہ کریں، اپنے آباء و اجداد کی رسم و رواج کو انجام دینے کے لیے استعمال نہ کریں، روزے کا صحیح احترام کریں. اور یہ سمجھیں کہ یہ عبادت ہے، خالص اللہ کے لیے ہے، اور بندے اور اللہ کے درمیان کا رشتہ ہے. ہم اس سے فائدہ اٹھائیں گے، روحانی فائدہ، کہ ہماری روح پاک ہو جائے، ہمارا قلب پاک ہو جائے، ہمارا دل پاک ہو جائے، ہماری اصلاح ہو جائے، ہمارا تزکیہ ہو جائے. اس نیت کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھنے کی ابتدا کی جائے. مسلمان دکاندار، خاص طور پر جو کھانے پینے کا کام کرتے ہیں، ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنے ہوٹلوں کو دن میں بند رکھیں. یہ پردہ ڈال کر اور ہوٹل کھلے رکھنا، یہ رمضان کے احترام کے خلاف ہے. رمضان کا احترام یہ ہے کہ دن میں مسلمان کھانے پینے کے ہوٹلوں کو بند رکھیں، شام کو کھولیے. رازق تو اللہ ہے، واللہ خیر الرازقین، بہترین رزق دینے والا تو اللہ ہے، اسی کے ہاتھ میں ہے، کوئی گھاٹا نہیں ہوگا، کوئی نقصان نہیں ہوگا. دن میں آپ بند رکھیں گے، اللہ رات کو برکت پیدا فرما دے گا، رات کو اضافہ ہو جائے گا آپ کے دکانداری میں، آپ کے کاروبار میں. تو اللہ پہ بھروسہ رکھنا چاہیے مسلمانوں کو، اور رمضان کے احترام میں دن میں اپنے ہوٹلوں کو بند رکھنا چاہیے. بڑے افسوس کا مقام ہے کہ مسلم علاقوں میں، مسلم محلوں میں، بڑی بڑی مساجد کے قرب و جوار میں دن کے وقت میں کھانے پینے کی اشیاء، خاص طور پر چائے کے ہوٹل، کھانے کے ہوٹل، قورمہ بریانی کے ہوٹل کھلے رہتے ہیں، اور پردہ ڈال کر وہ سارا کام چل رہا ہوتا ہے. اور عجیب صورت ہے، عجیب مینٹلٹی ہے لوگوں کی، کہ ہوٹل کا مالک ٹوپی پہن کر بیٹھنا اپنے لیے لازم سمجھتا ہے. ٹوپی پہن کر بیٹھے گا اور پردے کے پیچھے سب کچھ ہوتا رہے گا.
رمضان کے احترام کی دھجیاں اڑتی رہیں۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، رمضان کے مہینے کا احترام کیجیے، اس کی قدر کیجیے، یہ موقع ہے اور اس موقع کو غنیمت جانتے ہوئے اس کا بھرپور فائدہ ہم اٹھانے کی کوشش کریں۔ ہم میں سے ہر آدمی اپنے گھر میں تیاری کرتا ہے رمضان کی۔ کس طرح کی تیاری؟ گھر میں راشن، سامان، کھانے پینے کی اشیاء پورے مہینے کی آدمی لے آتا ہے تقریباً، کہ بھائی رمضان میں کون روز روز بازار جاتا پھرے گا، آٹا ہے، گھی ہے، دالیں ہیں، فلاں ہیں، فلاں ہیں، سب مہینے بھر کے حساب سے اپنے گھر میں بھر لو۔ یہ تیاری ہوتی ہے رمضان کی گھروں میں، خاص طور پر کھانے پینے کے سامان کو لے کر۔ اسی پر اکتفا نہ کریں، ہم اپنے آپ کو عبادات کے لیے تیار کریں، مستعد کریں اپنے آپ کو کہ ہم کوئی لمحہ ضائع نہیں کریں گے۔ اگر کچھ بھی نہیں ہے تو دن بھر سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے رہیں گے، الحمدللہ الحمدللہ پڑھتے رہیں گے، استغفر اللہ پڑھتے رہیں گے، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھتے رہیں گے، زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھیں گے، اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوں گے۔ وقت ملے گا تو قرآن کریم کی تلاوت بھی کچھ نہ کچھ دن میں کسی نہ کسی وقت میں، چاہے چند آیتیں ہوں، کر لیں گے، لیکن رات میں، صبح میں وقت نکالیں اس کے لیے، قرآن کریم کی تلاوت ہو اور کچھ نہ کچھ ترجمے کے ساتھ پڑھتے رہیں۔ اور اگر ایسا ہو جائے کہ پورے مہینے میں مکمل قرآن کا ترجمہ کوئی پڑھ لے تو بڑی سعادت کی بات ہے، بڑی خیر کی بات ہے۔ تو قرآن کریم پڑھیں، ترجمے کے ساتھ پڑھیں، سمجھنے کی کوشش کریں، اور اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو علماء سے معلوم کر لیں، علماء سے رجوع ہو اور ان سے اس آیت کو، اس کے مفہوم کو اور اس کے معنی اور مطالب کو سمجھ لیں۔ تو اس طرح ہم عبادت کے لیے بھی پروگرام بنائیں اور شروع ہی سے تیاری کریں کہ آخری عشرے میں اعتکاف میں بھی بیٹھنا ہے، اعتکاف بھی کرنا ہے۔ اسی طرح عام طور پر مسلمان زکوٰۃ نکالنے کا نظام بھی رمضان میں رکھتے ہیں، تو اس کے لیے بھی اپنے آپ کو مستعد کریں کہ ہمیں زکوٰۃ پورے صحیح طور پر نکالنی ہے، اپنے مال کا پورا حساب لگانا ہے، ایک ایک پائے کی زکوٰۃ نکال دینی ہے اور اسے صحیح مصرف میں خرچ کرنا ہے۔ وہ صحیح مصرف وہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا، وہ آٹھ مصارف ہیں، انشاءاللہ تفصیل آئے گی رمضان کے مہینے میں، زکوٰۃ کے مسائل بیان ہوں گے، اس میں تفصیل آ جائے گی۔ تو اس وقت عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو تیار کریں عبادات کے لیے، اپنے تزکیے کے لیے، اپنی پاکی اور صفائی اور طہارت کے لیے۔ دل پاک ہو جائے، قلب پاک ہو جائے، جسم پاک ہو جائے، زبان پاک ہو جائے، افکار و خیالات پاک ہو جائیں، اس کے لیے ہم اپنے آپ کو تیار کریں۔ رمضان کا یہ مہینہ ہم میں صبر اور قوت برداشت کی ہمیں تعلیم دیتا ہے، ہماری تربیت کرتا ہے کہ ہم اپنے اندر قوت برداشت پیدا کریں، ہم اپنے اندر صبر کا مادہ پیدا کریں۔ آج مسلمانوں کا عام حال یہ ہے کہ قوت برداشت رخصت ہو گئی ہے، صبر روٹھ گیا ہے اور ہم میں بے صبرا پن آ گیا ہے، ہم میں ایک دوسرے کی بات کو برداشت کرنے کی کا مادہ ہی ختم ہو گیا ہے۔ معمولی معمولی باتوں پر جھگڑا، فساد، گالیاں، قتل، دشمنی، حسد، بغض، یہ برائیاں ہمارے اندر بدرج عتم موجود ہیں۔ رمضان کا مہینہ ان برائیوں سے پاک ہو جانے کی تعلیم و تربیت دیتا ہے کہ ان برائیوں سے ہم پاک ہو جائیں۔ اگر رمضان کا مہینہ پانے کے بعد بھی ہمارے اندر سے یہ خرابیاں دور نہیں ہوتیں تو میرے بھائیوں، ہم نے آیا ہوا وقت ضائع کر دیا، ہم نے بہترین موقع کو برباد کر دیا۔ اس لیے اپنے اندر ہم وہ خوبیاں پیدا کرنے کی کوشش کریں جو روزے کا مقصد ہے، بدعات و خرافات سے بچیں اور اپنی تمام عبادات کو سنت کی روشنی میں ادا کریں۔ سنت کے مطابق ہمارے روزے ہوں، سنت کے مطابق ہمارا قیام ہو، سنت کے مطابق ہماری تلاوت ہو، تمام معاملات میں سنت کی پیروی لازم ہے۔
سنت کی پیروی کامیابی کا زینہ ہے، اور سنت کی مخالفت بربادی، ہلاکت اور تباہی کا راستہ ہے۔ تمام اعمال کی قبولیت کا دار و مدار اللہ تعالیٰ کے اخلاص کے بعد کہ وہ اللہ کے لیے خاص ہو، سنت کی پیروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق۔ اللہ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، سورہ محمد کی آیت ہے۔ اللہ فرماتا، مسلمانوں، ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور ان کی مخالفت کر کے اپنے اعمال کو برباد مت کرو۔ سنت کے خلاف کوئی عمل اللہ کے یہاں قابل قبول نہیں، اس لیے تمام عبادات میں سنت کی پیروی لازم اور ضروری ہے۔ روزے کی ابتدا نیت سے ہوتی ہے، نیت صبح صادق سے پہلے ہو جانی چاہیے، نیت دلی ارادے کا نام ہے، لیکن عام طور پر ہمارے معاشرے میں روزے کی ابتدا بدعت سے ہوتی ہے، روزے کی ابتدا سنت کی مخالفت سے ہوتی ہے۔ وہ کس طرح؟ عام کیلنڈروں میں، اشتہارات میں، فولڈرز میں، اور مساجد کے لاؤڈ اسپیکروں سے اعلان بھی ہوتا ہے، روزے کی نیت کیسے کی جائے؟ بصومی غد نویت من شہر رمضان، ان الفاظ کو سکھایا جاتا ہے، ان الفاظ کو پڑھنے کی تعلیم دی جاتی ہے۔ ہمیں اس ممبر سے یہ بات کہتے ہوئے تقریباً 26-27 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا، اور یہ بات میں ہر سال کہتا ہوں کہ نیت کے یہ الفاظ حدیث میں نہیں ہیں، کسی صحابی کے قول سے ثابت نہیں ہیں، چاروں اماموں میں سے کسی کا قول اس کی تائید میں نہیں ہے، پھر یہ کیوں پڑھتے ہو، کیوں لکھتے ہو، کیوں اس کی تعلیم دیتے ہو، کیوں مسجد کے لاؤڈ اسپیکر سے اس جملے کو پڑھنے کا اعلان کرتے ہو؟ یہ بدعت ہے، نئی چیز ہے جو لوگوں نے ایجاد کر لی۔ کتاب اللہ، سنت رسول اللہ اور آثار صحابہ میں اس کا کوئی ثبوت نہیں، اور ہر سال کچھ لوگ آ کر بولتے ہیں، ہاں جی ہم پوچھ کر آئیں گے، پھر لوٹتے نہیں ہیں۔ آج بھی ممکن ہے کچھ لوگ آئیں، آ کر معلوم کریں، جاؤ بھائی پوچھ کر آؤ اپنے علماء سے، مولوی صاحبان سے، مفتیان کرام سے، اور اس کے لیے ایک دلیل لے آؤ۔ اچھا، آج میں ایک اور بات کہتا ہوں، صحیح حدیث کا مطالبہ نہیں، ضعیف حدیث لے آؤ۔ اس تعلق سے کوئی ضعیف حدیث لے آیا، میں صحیح حدیث کا مطالبہ بھی نہیں کرتا، لیکن جان لیجئے قیامت آ جائے گی، ضعیف روایت بھی نہیں ملے گی۔ بصومی غد نویت من شہر رمضان کی تائید میں کوئی ضعیف روایت بھی نہیں ملے گی۔ اچھا، گھڑی ہوئی لے آؤ، بہت سی حدیثیں لوگوں نے گھڑ لی ہیں، ممکن ہے کوئی آدمی گھڑ لے ہمارے یہ کہنے پر، لیکن جیسے آئے گا پکڑا جائے گا، معلوم ہو جائے گا گھڑی ہوئی ہے، کیونکہ محدثین نے حدیثوں کی جانچ پرکھ کے اصول ایسے بنا دیے ہیں اللہ کی توفیق سے کہ ہر چیز پکڑی جاتی ہے۔ اور اسی کو حالی نے کہا تھا، گروہ ایک جویا تھا علم نبی کا، لگایا پتہ جس نے ہر مفتری کا، کیا قافیہ تنگ ہر مدعی کا، نہ چھوڑا کوئی رکھنا کذب خفی کا، جھوٹ کا کوئی ایک سوراخ بھی نہیں چھوڑا۔ کہ علوم الحدیث میں کہیں جھوٹ چل جائے، اس لیے ضعیف حدیث ہی لے آؤ بھائی، اور نہیں لا سکتے، نہیں لا سکتے تو چھوڑ دو اس کو پڑھنا، اور جہاں تک آپ پہنچا سکتے ہوں اس پیغام کو پہنچا دیں کہ بصومی غد نویت کے الفاظ حدیث میں نہیں ہیں، صحابہ کے اقوال اور آثار میں نہیں ہیں، ائمہ اکرام کے اقوال میں نہیں ہیں، کسی امام کی فقہی کتاب میں، مسائل کی جتنی فقہی مذاہب کی کتابیں ہیں کسی میں نہیں ہو، تو کوئی آدمی بتا دے۔ اور یہ آج کے مولوی نے کوئی کتاب لکھی ہو بے حوالہ، تو اس کا کوئی اعتبار نہیں۔
بے حوالے کسی کتاب کا اعتبار نہیں، حوالے کے ساتھ ہو، ہدایہ کا حوالہ ہو، قدوری کا حوالہ ہو، در مختار کا حوالہ ہو، فتاوی عالمگیری کا حوالہ ہو، تو ہم یہ سمجھ لیں گے چلیں ان کے فقہی مذہب میں یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے، اس کی پابندی کر رہے ہیں، لیکن کہیں نہیں ہے میرے بھائی۔ اس لیے اپنے روزوں کی ابتدا بدعات سے نہ کریں، سنت سے کریں۔ سحری کھانا سنت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سحری کھاتے تھے۔ سحری کھانے میں برکت بیان کی گئی ہے کہ سحری میں برکت ہے، اور بالکل اخیر وقت میں کھاتے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فجر کی نماز اور سحری میں اتنا وقفہ ہوتا تھا کہ کوئی پڑھنے والا 50 آیتیں قرآن کریم کی پڑھ لے، اتنا وقفہ ہوا کرتا تھا۔ تو یعنی سحری بالکل اخیر وقت میں اور نماز فجر اول وقت میں ہوتی تھی، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا معمول تھا۔ تو اس طرح سحری کھائیں، چاہے ایک پانی گھوٹی پی لے آدمی، اس تھوڑا بہت کھا پی لے، اگر پیٹ بھر بھی نہیں کھا پاتا ہے، اسے عادت نہیں ہے رات کو کھانے کی، لیکن کچھ نہ کچھ کھا لے، اس میں انشاءاللہ برکت ہوگی۔ اور نیت دلی ارادے کا نام ہے، دل میں ارادہ ہے، صبح صادق سے پہلے ارادہ ہو جائے روزے کا تو انشاءاللہ روزہ صحیح ہو جائے گا۔ تو زبان سے کہنا یا اس طرح کے چیزوں کا اعلان کرنا، یہ سب بدعات و خرافات ہے۔ اپنے روزوں کو، اس کے علاوہ بھی دیگر بدعات ہیں جو روزوں میں لوگوں نے شامل کر لی ہیں، ان سے روزوں کو پاک کریں، روزوں کو میں بدعات اور خرافات سے اجتناب کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین مجھے بھی اور آپ سب کو رمضان کے فیوض و برکات حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رمضان کے ایک ایک لمحے کا صحیح استعمال کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، خطاؤں سے درگزر فرما دے، اللہ تعالیٰ رحمت کی بارش نازل فرما دے۔ گرمی شدت کی ہے، اللہ سے دعا ہے اللہ اپنے بندوں پر رحم فرما، جانوروں پر رحم فرما، کمزوروں پر رحم فرما، بیماروں پر رحم فرما، اور اپنی رحمت کی بارش عنایت فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین۔